نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وصحابه أجمعين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے عشاء کی اس نششت میں شمائل نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا درس چل رہا ہے. اور اس نیت اور ارادے کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ اس ذکر حبیب کی برکت سے سارے عالم کو، ساری انسانیت کو اس کرونا کی وبا سے نجات عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس ذکر حبیب کی برکت سے اپنے حبیب کی سچی محبت، آپ کی اطاعت، آپ کی معیت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادات طیبات کے بارے میں بات چل رہی ہے. گزشتہ کل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کنگھا کرنے کی عادت، تیل لگانے کی عادت، پھر آئینہ دیکھتے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا دعا پڑھا کرتے تھے، اس پر گزشتہ کل بات ہوئی. آج ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول ناخون کٹوانے کے معاملے میں، کہ ناخون ایک ایسی طبعی ضرورت ہے کہ ہر کچھ دنوں کے بعد ناخون بڑھ جاتے ہیں، اور جب ناخون بڑھ جاتے ہیں تو اسے تراشنا پڑتا ہے. ہر آدمی اپنے ناخونوں کو تراشتا ہے. اب ایک ناخون تراشنا تو یہ ہے کہ اپنی مرضی سے جیسے چاہے تراش لے تو ناخون تو کٹ جائیں گے، لیکن ایک یہ ہے کہ اگر سنت کے مطابق اسے تراشا جائے، کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ناخون تراشنے میں آپ کی کیا ترتیب تھی، کس طرح سے آپ تراشتے تھے. تو ناخون تو تراشیں گے، ناخون تو کاٹیں گے، لیکن سنت کا ثواب بھی مل جائے گا، اور یہ ناخون کاٹنا بھی ہمارا عبادت بن جائے گا. تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ یہ تھی کہ جب آپ ناخون کاٹتے تو اس شہادت کی، دائیں ہاتھ کی شہادت کی انگلی سے شروع فرماتے. پہلے یہ انگلی لیتے، پھر اس کے بعد یہ انگلی، پھر اس کے بعد یہ انگلی، پھر یہ چھوٹی چھنگلیاں، پھر اس کے بعد بائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی، پھر اس کے بعد اس کے برابر والی، پھر یہ بڑی، پھر یہ انگلی، پھر یہ انگوٹا، اور سب سے آخر میں دائیں ہاتھ کا انگوٹا. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ترتیب تھی. اب اس کی آسان سی صورت یہ ہے کہ آدمی عمل کرنا شروع کر دے. جس چیز پر انسان عمل کرنے لگتا ہے وہ چیز اس کی یادداشت میں محفوظ ہو جاتی ہے. اور اگر خالی یوں سوچے کہ بس اس کو میں یاد کر لوں، اپنے ذہن میں بٹھا لوں یا ذہن نشیں کر لوں، لیکن عمل شروع اگر نہیں کیا تو پھر وہ چیز ذہن سے بہت جلدی نکل جاتی ہے. کیونکہ آج کل کا زمانہ ویسی تفکرات کا زمانہ ہے، آج کل لوگوں کی یادداشت ویسے بھی صحیح نہیں ہے. تو آسان سی صورت ہے کہ اپنے عمل میں اسے لے آنا چاہیے. اور پھر ہمارے اس سننے سنانے کا مقصد، اس مل بیٹھنے کا مقصد یہی ہے کہ ہماری زندگی کے اندر ہمارے نبی کے طریقے آ جائیں. یہ بابرکت سنتیں، ان سنتوں کے انوار ہماری زندگی کے اندر آ جائیں، تاکہ اس کی برکات ہماری زندگی میں شامل ہو جائیں. اور یہ برکات ایسی ہیں جو زندگی کے اندر بھی ہیں، اور یہ برکات بعد مرنے کے بھی ہیں، میدان حشر میں بھی ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت بھی اس کے اوپر ہے. تو ناخون کاٹنے میں جو آپ کی ترتیب تھی، دوبارہ عرض کر دیتا ہوں کہ دائیں ہاتھ کی شہادت کی انگلی سے آپ شروع فرماتے، پھر اس کے برابر والی بڑی انگلی، پھر اس کے برابر والی، پھر یہ چھوٹی چھنگلیاں، پھر بائیں ہاتھ کی چھنگلیاں سے شروع فرماتے اور اس طرح سے انگوٹھے پر لاتے، اور سب سے آخر میں یہ انگوٹھا رہ جاتا دائیں ہاتھ کا،
یہ ناخون سب سے آخر میں آپ تراشتے تھے، تو یہ ہاتھوں کے ناخون کے معاملے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا۔ اسی طرح سے جب پاؤں کے ناخون آپ صلی اللہ علیہ وسلم تراشتے، یعنی اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ انسان کے کاموں کے اندر کوئی ترتیب ہونی چاہیے، کوئی سلیقہ ہونا چاہیے، اس کی کوئی عادت ہونی چاہیے، کیونکہ اللہ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے، اپنی تمام مخلوق میں سب سے بہتر مخلوق انسان کو بنایا ہے۔ تو جب اللہ نے یہ شرافت اور کرامت اس کے ساتھ لگائی ہے، اور اللہ نے اس زمین پر اللہ نے اس انسان کو اپنا نائب بنایا، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ کی تفسیر اٹھا کر دیکھ لیجئے، اللہ نے زمین میں اس کو اپنا نائب بنایا ہے، اللہ نے اسے بڑی کرامت اور شرافت سے نوازا ہے، تو پھر اس کی زندگی کے طور طریقے ایسے ہونے چاہیے کہ جس کے اندر سلیقہ ہو، جس کے اندر تہذیب ہو، اور جس کے اندر کوئی ترتیب بھی ہونی چاہیے۔ اب یہ سلیقہ، یہ تہذیب، یہ ترتیب ہمیں کہاں سے پتہ چلتی ہے؟ اپنے طور پر تو ہم نہیں سیکھ سکتے، تو کسی استاد کی ضرورت ہے، کسی ایسے شخص کی ضرورت ہے، کسی ایسی شخصیت کی ضرورت ہے کہ جس کا ہم اتباع کریں۔ تو وہ کائنات میں ایک ہی ہستی ہے کہ جس پر ہمیں اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے، اللہ نے ہمیں ان کا امتی بنایا ہے۔ جیسے بھی ہیں، چاہے ہم گنہگار ہیں، خطا کار ہیں، کوڑا کرکٹ ہیں، جیسے بھی ہیں، لیکن ہیں تو امتی، ایک نسبت تو ہماری ہے، اور انشاءاللہ تعالی یہ نسبت قیامت کے دن کام دے گی۔ وہ قیامت کا میدان ایسا ہوگا کہ جہاں تمام انبیاء کو اپنی فکر ہوگی، نفسی نفسی ہوگا، لیکن اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر وہاں بھی امتی امتی ہوگا۔ تو اس لیے اپنے نبی کے طریقوں سے ہمیں تہذیب بھی ملتی ہے، ترتیب بھی ملتی ہے، شرافت اور کرامت بھی ملتی ہے، زندگی کا حسن بھی ملتا ہے، زندگی کی خوبصورتی ہمیں ملتی ہے۔ تو پیر کے ناخون کاٹنے میں، یہ تو ہاتھوں کے ناخون کی ترتیب تھی، پیر کے ناخون کاٹنے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ سیدھے پاؤں کی چھنگلیاں، انگلی جو سب سے چھوٹی انگلی ہے، اس سے شروع فرماتے اور انگوٹھے پر ختم فرماتے، پھر اسی طرح سے الٹے پاؤں کی چھنگلیاں سے شروع فرماتے اور انگوٹھے پہ ختم فرماتے۔ آسان سی بات ہے کہ ہاتھوں کی ترتیب الگ ہے اور پیروں کی ترتیب الگ ہے، تو ناخون تو کاٹنے ہیں، اگر اس ترتیب سے کاٹ لیے جائیں تو کتنی انسان کی زندگی میں برکت آ جائے۔ پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معمول تھا کہ آپ 15ویں دن ناخون کٹواتے تھے، ناخون تراشنے کا جو معمول تھا وہ 15ویں دن تھا۔ پھر اس کے بعد ہے آپ کے معمولات سفر، کہ سفر بھی آپ کو پیش آتے تھے اور سفر ہمیں بھی پیش آتے ہیں، اکثر کسی نہ کسی کو سفر درپیش رہتا ہے۔ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سفر کے لیے خود روانہ ہوتے یا کسی اور کو روانہ فرماتے تو جمعرات کے روز کو روانگی کے لیے مناسب خیال فرماتے۔ پتہ یہ چلا کہ جمعرات کے روز سفر کا شروع کرنا سنت ہے، مستحب ہے، لیکن اگر کسی کو ایسی کوئی ضرورت ہے کہ جمعرات کے علاوہ بھی وہ سفر کرنا چاہتا ہے تو اس کی اجازت ہے، کر سکتا ہے، لیکن اگر اختیاری طور پر ایسا ہو کہ سفر جمعرات کو شروع کر سکے تو اپنے نبی کے اتباع میں جمعرات کو سفر شروع کر لے، تاکہ اس سفر میں ایک مستحب عمل شامل ہو جائے، اس کی برکت شامل ہو جائے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں سواری کو زیادہ تر تیز رفتاری سے چلانا پسند فرماتے تھے، اور سواری کیا ہوتی تھی؟ اونٹنی ہوتی تھی، اونٹ کی سواری۔ اور جب دیکھتے کہ راستہ زیادہ لمبا ہے تو رفتار اور تیز کر دیتے تھے، یہ آپ کا معمول تھا۔ لیکن ہمارے لیے یہ ہے کہ ہماری سواری تو آج کل کی موٹر کاریں، بسیں، تو اگر آدمی اپنی سواری پر ہے تو اسے اسپیڈ لمٹ کا خیال کرنا چاہیے، کہ ایک ہر حکومت کا قانون ہوتا ہے اور سڑک پر چلنے کے ضابطے ہوتے ہیں، ٹریفک کے قوانین ہیں، تو اس میں آسان سی بات یہ ہے کہ شریعت ہمیں اس بات کا پابند کرتی ہے کہ ہم ٹریفک کے قوانین کو فالو کریں اور اس میں سے کسی قانون کو توڑے نہیں، کیونکہ اکثر حادثات جو پیش آتے ہیں وہ ٹریفک کے قوانین کو توڑنے سے پیش آتے ہیں۔ سفر میں کہیں پڑاؤ کر کے روانہ ہوتے تو عادت طیبہ یہ تھی کہ صبح کے وقت کوچ فرماتے، یعنی لمبا سفر ہوتا
تو رات کے وقت کہیں پہ پڑاؤ کر لیا جاتا، اور پھر صبح جب ہوتی الگ صبح فجر کی نماز پڑھ کے پھر اگلے سفر کے لیے قافلہ روانہ ہو جاتا۔ سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کتنی ہی کم مدت کے لیے ٹھہرتے، یعنی بعض دفعہ ہوتا ہے کہ تھوڑی سی دیر کے لیے ٹھہرے، تو جب تک نماز دو گانا ادا نہ فرما لیتے وہاں سے روانہ نہیں ہوتے۔ اور یہ بڑی اہم بات ہے کہ انسان جب سفر میں ہو تو اسے دو باتوں کا خیال کرنا چاہیے۔ ایک تو اس بات کا خیال کرنا چاہیے کہ جہاں اسے موقع ملے، اگر نماز کا وقت ہے تو اپنی نماز ادا کر لے، اور اگر نماز کا وقت نہیں ہے ویسے ہی رک گیا، استنجے کے لیے رک گیا، قضاء حاجت کے لیے رک گیا، تو بھائی وضو کر کے فٹافٹ دو رکعت نفل پڑھ لے، جلدی سے دو رکعت نفل پڑھ لے۔ اب اس میں کیا ہے کہ جہاں جہاں انسان کے سجدے ہوتے ہیں قیامت کے دن وہ زمین اس کے لیے گواہی دے گی کہ یہاں پر اس بندے نے سجدہ کیا تھا، تو ظاہر ہے کہ وہ ایک گواہی، اس کی نیکی کی گواہی بڑھ جاتی ہے۔ اور دوسری عادت یہ ہونی چاہیے کہ سفر میں آدمی اللہ کا ذکر کرتا رہے۔ جب آدمی سفر میں اللہ کا ذکر کرتا ہے تو جن راستوں سے وہ گزرتا ہے وہاں کے در و دیوار، وہاں کے درخت، وہاں کے پتھر، وہ سب اس کے ذکر پہ گواہ ہو جاتے ہیں۔ کیونکہ ہمارے نزدیک یہ چیزیں مردہ ہیں لیکن اللہ کے نزدیک یہ چیزیں زندہ ہیں۔ اور قرآن میں اللہ نے کہا کہ اللہ نے ہر چیز کی ایک تسبیح مقرر کی ہے، یہ جتنی بھی مخلوقات ہیں سب کی تسبیح ہے، یہ اللہ کی تسبیح کرتی ہیں۔ تو اس لیے زبان پر اللہ کا ذکر رہنا چاہیے۔ اور سفر کا مطلب بھی یہی ہے کہ آج کل کی جو سواریاں ہیں کہ جتنی سواریوں نے ترقی کر لی اور جتنی سواریاں تیز رفتار ہو گئیں، جس نے فاصلوں کو سمیٹ دیا کہ وہ فاصلے جو پہلے مہینوں کے اندر طے ہوتے تھے اب وہ گھنٹوں کے اندر طے ہونے لگے۔ جہاں سائنس نے اتنی ترقی کی لیکن وہاں پر ایک خطرناک بات یہ ہے کہ حادثات بھی خطرناک ہوتے ہیں، اور جب وہ خطرناک حادثہ ہوتا ہے تو آن کی آن میں، ایک لمحے کی غفلت میں سینکڑوں جانے، بیسیوں جانے لقمہ اجل بن جاتی ہیں۔ تو سفر میں اس چیز کا زیادہ اہتمام ہونا چاہیے، اللہ نہ کرے کہ کوئی ایسا حادثہ پیش آ جائے، تو اللہ کا ذکر زبان پہ ہونا چاہیے۔ ایک مرتبہ کراچی سے سکر کا سفر تھا، تو ایک ہائیس کوسٹر جو تھی وہ ہائر کی بھی تھی، حج سے واپسی تھی، تو کراچی ایئرپورٹ سے جب اس میں بیٹھے، سامان رکھا، سب ساتھی بیٹھ گئے، سکھر کے لیے روانہ ہوئے، تو اس نے اس میں گانا لگایا۔ میں نے کہا بھائی ٹھہر جاؤ، روکو اس کو ذرا، اور اس سے کہا، میں نے اس سے پوچھا کہ ایک بات تو بتاؤ کہ جب تم سڑک پر یہ سواری چلاتے ہو تو تمہاری کیا یہ کیفیت نہیں ہوتی کہ تم موت کے منہ میں ہوتے، کہ تمہاری ایک لمحے کی غفلت موت کے منہ میں دھکیل دیتی ہے؟ کہنے لگا ہاں بات تو صحیح ہے کہ روز حادثات ہوتے ہیں، روز سڑکوں پہ چلتے ہیں، روز ہم حادثات کو دیکھتے ہیں۔ تو میں نے کہا مجھے یہ بتاؤ کہ جو تم جو گانا لگا کے گاڑی چلاتے ہو، اب ایسی حالت میں اللہ نہ کرے کہ کوئی حادثہ پیش آئے، تو کیا تمہاری زبان پہ اللہ کا نام آئے گا، اللہ کا ذکر آئے گا، کلمہ آئے گا؟ کیونکہ تم نے تو گانا لگا رکھا ہے، موسیقی لگا رکھی ہے، اب اس کے ہوتے ہوئے اللہ کا نام زبان پہ کیسے آئے گا؟ موت تو برحق ہے، موت تو آنی ہے، اور یہ کسی کو معلوم نہیں کہ کب آنی ہے، کس حال میں آنی ہے۔ اور موت ایسی چیز ہے جو جہاں اس کی مقدر ہے اسے وہاں پر کھینچ کے لے جاتی ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں ایک شخص بیٹھا ہوا تھا، اچانک بیٹھے بیٹھے اس پر کوئی گھبراہٹ سی طاری ہوئی، کیونکہ ملک الموت نے اس کی روح قبض کرنی تھی، اور جس جگہ روح اس کی قبض کرنی تھی تو وہاں سے ہزاروں میل دور بیٹھا تھا۔ اب اس کے اندر ایک بے چینی پیدا ہوئی، اس نے سلیمان علیہ السلام سے کہا کہ جی بس مجھے تو کسی جن کو کہیں، مجھے تو فلاں جگہ پہنچا دیں، فلاں بستی میں، فلاں ملک میں، فلاں علاقے میں مجھے پہنچا دیں۔ سلیمان علیہ السلام نے جن کو کہا، جن نے اٹھا کے اس کو وہاں سے وہاں رکھ دیا۔ بس وہاں پہنچنا تھا کہ ملک الموت آیا اس کی روح قبض کر لیں۔ تو کسی کو نہیں معلوم کہ کب لکھی ہے، کیسے لکھی ہے، کس طرح سے لکھی ہے، اس لیے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ آدمی کی زبان پر اللہ کا ذکر رہے۔ بڑا افسوس ہوتا ہے
حج اور عمرے کی جب فلائٹیں جاتی ہیں تو ایک عجیب طوفان بدتمیزی ہوتا ہے، بظاہر تو یہ لگتا ہے کہ ایک بڑی مقدس عبادت کے لیے جا رہے ہیں کہ جس کے لیے انسان اپنی زندگی میں آرزو کرتا ہے، تمنا کرتا ہے، کوششیں کرتا ہے، جب جا کر حج اور عمرے کی سعادت نصیب ہوتی ہے تو یہ حج اور عمرہ کرنے جا رہا ہے یا کر کے واپس آ رہا ہے، تو ظاہر ہے کہ بڑا مقدس یہ سفر ہے، چاہے جانا ہے یا واپس آنا ہے، لیکن اگر آپ اس فلائٹ کا منظر دیکھیں جس میں حاجی حج کرنے جاتا ہے یا حاجی اور عمرہ کرنے والا واپس آتا ہے، اکثر اس کی ہر سیٹ کے پیچھے اسکرین لگی ہوئی ہے اور اس اسکرین کے اندر سینکڑوں چینل موجود ہیں، اب یہ کیفیت ہے کہ اچھے اچھے لوگ بیٹھ کر انڈین فلمیں دیکھ رہے ہیں، ارے بھائی یہ کیا چیز ہے کہ تم تو اس لباس کے اندر ہو کہ اب تو تمہیں موت زیادہ یاد آنی چاہیے کہ اس سلے ہوئے لباس کو بھی اتروا دیا گیا، تمہیں تو کفن پہنا دیا گیا کہ ایک چادر اوپر ہے ایک چادر نیچے ہے، اب تو تمہاری صدا بھی تمہیں بتا دی گئی، تم تو لبیک لبیک پکارتے رہو، اللہ کو پکارتے رہو کہ یا اللہ میں حاضر ہوں یا اللہ میں حاضر ہوں، اور تم تو شرک سے بیزاری کا اقرار کرتے رہو، اللہ کی توحید کا ترانہ پڑھتے رہو، لیکن وہاں کیفیت کیا ہے کہ ہر سیٹ کے پیچھے اسکرین ہے اور اسکرین پر انڈین فلمیں لگی ہوئی ہیں اور حاجی ان کو بڑے مزے سے دیکھ رہا ہے، اب اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ وہ عبادت کیسی عبادت ہوگی کہ جس میں اتنی بڑی اس بڑا گناہ شامل ہو جائے، وہ عبادت کیا عبادت ہوگی؟ یہی وجہ ہے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ بہت سے لوگ اس لیے حج کریں گے کہ وہ تجارت کریں گے، بہت سے لوگ اس لیے حج کریں گے شہرت حاصل کرنے کے لیے کہ جی اتنے حج کیے، اتنے عمرے کیے شہرت کے لیے، بہت سے لوگ اس لیے کریں گے کہ تفریح کے لیے کہ چلو بھائی امریکہ اور لندن نہیں گئے، نیو یارک اور لندن نہیں گئے تو مکہ مدینہ چلے گئے، اور بہت سے لوگ حج کریں گے بھیک مانگنے کے لیے، یہ کس نے فرمایا؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے، بہت تھوڑے لوگ ہوں گے جو اخلاص کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے حج اور عمرہ کریں گے اور اس کے حق کو ادا کریں گے، آج وہ باتیں صادق نظر آتی ہیں، کھلی آنکھوں سے نظر آتی ہیں کہ اکثر جانے والے اسے ایک پکنک سمجھتے ہیں، پکنک کے انداز میں اسے مناتے ہیں، یہی وجہ ہے کہ وہاں جانے کے بعد ہوٹل میں پڑے سوتے رہتے ہیں، نماز قضا کرتے ہیں، ہوٹل میں بیٹھ کر ٹیلی ویژن دیکھنا تو پسند ہے لیکن حرم جا کے نماز پڑھنا پسند نہیں ہے، حرم جا کے طواف کرنا پسند نہیں ہے، تو یہ کیا چیز ہے کہ کوئی شہرت کے لیے، کوئی تفریح کے لیے اور کوئی بھیک مانگنے کے لیے، کہ بھیک مانگنے کے لیے ایسے ایسے گروہ موجود ہیں، ایسے ایسے مافیا موجود ہیں کہ جو لوگوں کو لے جاتے ہیں، معذور لوگوں کو لے جاتے ہیں، چلو بھائی ہم تمہارے حج اور عمرے کا خرچہ ہم برداشت کریں گے لیکن تمہیں جا کے کام کیا کرنا ہے، تمہیں جا کے بھیک مانگنی ہے، اور انہیں راستے چوراہوں میں بٹھا دیا جاتا ہے، کوئی ہاتھ سے معذور، کوئی پاؤں سے معذور، کوئی کسی کا ہاتھ کٹا، کسی کا پاؤں کٹا، ایسے ڈھونڈ کے لے جاتے ہیں، اور پھر ان پر نگرانی کرنے والے جو ایجنٹ ہیں وہ کھڑے رہتے ہیں، اب بیچارے حاجی عمرہ کرنے والا، دنیا سے لوگ آتے ہیں، وہ دیکھتے ہیں بیچارہ معذور بیٹھا ہے، نکالا کسی نے ریال دیا، کسی نے 2 ریال دیے، کسی نے 5 ریال دیے، کسی نے 10 ریال دیے، حرم کے اندر لاکھوں لوگ بیٹھے ہیں اور یہ بھیک مانگنے والے بھیک مانگ رہے ہیں، بس صفوں کے اندر وہ گھوم رہے ہیں، اور ہوشیار بھی اتنے کہ ان کی نظریں اتنی تیز ہوتی ہیں کیونکہ وہاں تو بھیک مانگنا جرم ہے، کسی کو اجازت نہیں بھیک مانگنے کی، قانوناً جرم ہے، کہ جہاں ان کی نظریں 4 نظریں ہوتی ہیں، 4 آنکھیں ہوتی ہیں ان کی، 2 نہیں ہوتی، یہ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کوئی شرطہ تو نہیں آ رہا، کوئی پولیس والا تو نہیں آ رہا، کوئی بلدیا والا تو نہیں آ رہا پکڑنے کے لیے، اور جہاں آیا تو بھاگتے بھی ایسے اٹھ کے کہ پھر ساری معذوری ختم ہو جاتی ہے، اور وہ جو ایجنٹ سر پہ کھڑا ہوا ہے، وہ ایجنٹ ہر تھوڑی دیر کے بعد آتا ہے اور وہ جتنا جمع ہے وہ اٹھا کے جیب میں ڈال کے لے جاتا ہے، تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات فرمائی کہ بہت سے لوگ بھیک مانگنے کے لیے حج اور عمرہ کریں گے، وہ بات صادق نظر آتی ہے، آپ کی ایک ایک بات حق ہے، سچ ہے، اور وہ ساری باتیں مشاہدے کے اندر آتی ہیں، تو اس لیے بات یہ چل رہی تھی کہ سفر پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی کہ جب کہیں پر پڑاؤ ڈالتے
कहीं पर ठहरते, चाहे थोड़ी देर के लिए ठहरना होता तो दो रकत जब तक अदा ना फरमा लेते उस वक़्त तक आगे रवाना नहीं होते थे। इस दो रकत की कितनी बरकत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज से वापस हुए तो आपने पूछा कि बिलाल, मैंने जन्नत में तुम्हारे कदमों की जो आहट है वो अपने से आगे आगे सुनी है, यानी गोया कि तुम मुझसे आगे आगे चल रहे हो, तो इसकी क्या वजह है, तुम कौन सा अमल करते हो? हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह अन्हु ने अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बज़ाहिर तो कोई ऐसा अमल मुझे समझ में नहीं आता, लेकिन एक बात है कि जब मैं वुज़ू करता हूँ तो वुज़ू करके दो रकत तहियतुल वुज़ू पढ़ लेता हूँ, दो रकत तहियतुल वुज़ू पढ़ लेता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए उसी की बरकत है कि मैंने जन्नत में तुम्हारे कदमों की जो आहट है अपने से आगे आगे सुनी। तो ये नफिल की जो आदत है ना, ये होनी चाहिए। आज लोग फ़र्ज़ और सुन्नत तो पढ़ लेते हैं और नफिल ये सोच कर छोड़ देते हैं कि अगर नहीं पढ़ा तो कौन सा गुनाह है, तो वाकई गुनाह तो नहीं है, अगर ना पढ़ा गुनाह तो कोई नहीं है, लेकिन ये सोचना चाहिए कि इसका नफ़ा कितना बड़ा है। साईं तवक्कुल शाह साहब अम्बालवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि भाई नफिल में नफ़ा है, नफिल में नफ़ा है, और नफ़े वाला काम छोड़ा नहीं करते। दुनिया में पता चल जाए किसी काम में नफ़ा है आदमी दौड़ के जाता है, तो जिस काम में आखरत का नफ़ा उसे छोड़ना चाहिए। और सबसे बड़ा जो इसका फ़ायदा होगा कि क़्यामत के दिन जब हमारे आमाल पेश होंगे और हमारे आमाल के अंदर कोई कमी होगी, मसलन हमारी नमाज पेश की जाएगी, तो फ़र्ज़ नमाजों के अंदर अगर कमी होगी, अल्लाह ताला फरिश्तों से पूछेंगे इसके पास कोई नफिल भी है? अगर उसके पास नफिल का ज़खीरा होगा, उस फ़र्ज़ की कमी को नफिल से पूरा कर दिया जाएगा। रोज़े पेश होंगे, अगर फ़र्ज़ रोज़ों के अंदर कोई कोताही होगी, अल्लाह ताला पूछेंगे कोई नफिल रोज़े हैं? उस नफिल रोज़े से फ़र्ज़ की कमी को पूरा कर दिया जाएगा। और इसकी मिसाल ऐसी है कि फ़र्ज़ तो एक बड़ा महत्तम बिशान अमल है, और उसकी मिसाल है मखमल की, नफिल की मिसाल है टाट की, लेकिन मखमल में अगर टाट का पैबंद लगा दिया जाए और उसे कबूल कर लिया जाए, इससे बढ़ के क्या बात होगी? तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूलात ज़िंदगी से पता चलता है कि आप कसरत से नवाफिल के आदि थे। और यहाँ तक आता है अहादीस मुबारका में कि अगर कभी किसी वक्त आपकी नफिल नमाज का कोई मामूल रह जाता किसी भी वजह से, मसलन इशराक किसी वक्त रह गई, चाश्त की नमाज रह गई, अब जो नफिल नमाज रह गई उसकी क़ज़ा नहीं है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी और वक्त में उस तादाद को पूरा कर लेते थे। इससे नफिल की अहमियत का पता चलता है कि नफिल की कितनी अहमियत है। इसलिए आदमी को नफिल की आदत होनी चाहिए। और यहाँ पर एक बात और अर्ज़ कर दूँ, लेकिन इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि अगर किसी के ज़िम्मे क़ज़ा नमाजें हैं तो फिर उसे अपनी क़ज़ा नमाजें अदा करना चाहिए, फिर उसे नवाफिल नहीं पढ़ने चाहिए। बजाय इसके कि वो नफिल अदा करें, पहले अपना कर्ज़ तो अदा करें, फ़र्ज़ नमाज तो कर्ज़ है, इसलिए पहले उसको अपनी क़ज़ा नमाजें पढ़नी चाहिए। और क़ज़ा नमाजें अदा करने से अदा होती हैं, फिर अल्लाह से उसकी क़ज़ा की गुनाह की माफ़ी भी मांगनी चाहिए, लेकिन खाली कोई तौबा कर ले कि अल्लाह क़ज़ा नमाजें होंगे मुझे माफ़ कर दे, तो तौबा से क़ज़ा नमाजें माफ़ नहीं होती। इसलिए अल्लाह ना करे कि किसी के ज़िम्मे क़ज़ा नमाजें हैं, उसे पहले अपनी क़ज़ा को अदा करना चाहिए। अल्लाह ताला ने इन तालीमात में अमल करने वाला बनाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाक़िबतु लिल्मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير
اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم، اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا ببلد رسولك، يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين، يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہماری خطایا سے درگزر فرما، یا اللہ اپنی محبت معرفت عطا فرما، اپنی رضا والی زندگی یا اللہ نصیب فرما، اپنے رضا والے کاموں کی یا اللہ توفیق عطا فرما، یا اللہ ظاہری باطنی ہر قسمی ترقیات عطا فرما، اس ذکر حبیب کی یا اللہ کامل برکات ہمیں نصیب فرما، ذکر حبیب کے انوار سے ہمارے قلوب کو منور فرما، اپنے نبی کی تعلیمات پہ چلنے والا بنا، آپ کے طریقوں کی محبت اور عظمت یا اللہ ہمارے دلوں میں پیدا فرما، یا اللہ صحابہ کی خلافۂ راشدین کی اہل بیت کی محبت اور عظمت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، ان کے نقش قدم پر یا اللہ ہمیں چلنے والا بنا، اپنے نبی کے ساتھ یا اللہ ہمیں وفا کا تعلق نصیب فرما، آپ کی غلامی میں جینے اور مرنے کی یا اللہ توفیق عطا فرما، یا اللہ ہمیں ختم نبوت کا ادنا سا سپاہی بنا اور ناموس رسالت کا ناموس صحابہ کا یا اللہ ہمیں محافظ بنا، یا اللہ ذکر حبیب کی برکت سے سارے عالم کو ساری انسانیت کو اس کرونا کی وبا سے نجات عطا فرما، اس کے متاثرین یا اللہ دنیا میں جہاں کہیں بھی ہیں ہمارے ملک میں ہیں یا اللہ سب کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما، سب کی مشکل کو آسان فرما، یا اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما، سب کے دلوں کے نیک ارادوں کو تمناؤں کو از غیب پورا فرما، یا اللہ سب کی حاجات کو پورا فرما، سب کی پریشانیوں کو دور فرما، بیماریوں سے یا اللہ حفاظت فرما، ہر ناگہانی بلا اور مصیبت سے یا اللہ حفاظت فرما، زمینی آسمانی آفات سے یا اللہ حفاظت فرما، موذی امراض سے یا اللہ حفاظت فرما، یا اللہ سب کے علم میں عمل میں رزق میں خوب خیر و برکت فرما، ابواب رزق یا اللہ کشادہ فرما، رزق حلال عطا فرما، آسان عطا فرما، برکت والا عطا فرما، یا اللہ کبھی کسی کو مخلوق کا محتاج نہ بنا، ہمیشہ اپنے در کا سائل اور بھکاری بنا، اپنے در کا منگتا اور سوالی بنا، یا اللہ اپنے غیر سے ہماری امیدوں کو قطع فرما، اپنی ذات عالی کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما، ہر امید کو یا اللہ اپنی ذات سے وابستہ کرنے والا بنا، یا اللہ ایمان کی ترقی عطا فرما، اعضاء کی سلامتی عطا فرما، ہر محتاجی معذوری سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ ہمارے ملک پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، اس ملک کو امن کا سلامتی کا گہوارہ بنا، ہر قسم کی دہشت گردیوں سے فرقہ واریت سے مذہبی منافرت سے یا اللہ اس ملک کی حفاظت فرما، اس ملک میں رہنے والوں کی حفاظت فرما، یا اللہ ہمیں ایک بنا اور نیک بنا، کلمہ واحدہ پر یا اللہ پوری امت کو متحد فرما، یا اللہ دنیا میں جہاں کہیں بھی مسلمان آباد ہیں سب کے جان مال ایمان عزت آبرو کی حفاظت فرما، گھر بار کی حفاظت فرما، اولاد کی حفاظت فرما، یا اللہ جتنے بھی حاضرین ہیں سامعین ہیں اے اللہ سب کے گھروں میں چین سکون عافیت راحت عطا فرما، برکتیں عطا فرما، نعمتوں کی فراوانی عطا فرما، ہر قلت سے دقت سے حفاظت فرما، گھروں کے ماحول کو یا اللہ جنت نشاں بنا، یا اللہ آپس میں محبتیں الفتیں پیدا فرما، نفرت کو عداوت کو یا اللہ دور فرما، یا اللہ یہ مل بیٹھنا تیری رضا کے لیے ہے، اے اللہ اسے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا ذریعہ بنا، آپ کے اتباع کا ذریعہ بنا، اے اللہ اس مل بیٹھنے کو آپ کی شفاعت کا ذریعہ بنا، آپ کے لوائے حمد تلے یا اللہ ہمیں محشور فرما، اپنے حبیب کی سچی محبت عطا فرما، اے اللہ اپنی رحمتوں کا برکتوں کا راحتوں کا نزول فرما، زحمتوں کو دور فرما،
یا اللہ ہمیں عافیت دارین عطا فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وجز اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہلہ، وصلی اللہ تعالی وسلم علی النبی الکریم، آمین برحمت.